احمد کا نام دے دیا ہے اور وہ آیا ہے. اور جب میرے اور آپ کے پاس وہ حدیث اللہ سن دنیا میں تشریف لے آئے نا تو آپ کو نام دیا گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم was given name محمد صلی اللہ علیہ وسلم. In the heavens he was famous with the name of Ahmad. The reciter of the name of Allah subhanahu wa ta'ala. The best praiser of Allah subhanahu wa ta'ala. اور جب آپ پیدا ہوئے تو آپ کی اماں جان نے آپ کے دادا جان نے آپ کا نام رکھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. محمد کہتے ہیں حمد کیا گیا بینگ پریزڈ وین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم praises his Lord, then he is called Ahmad. And when Allah subhanahu wa ta'ala praises him, then he is called Muhammad sallallahu alaihi wasallam. تو یہ میں نے چھوٹی سی تمہید باندھی ہے کہ اصول یہ ہے, قانون یہ ہے, کیونکہ اپنے بچوں کو بٹھائے ہوئے اس لیے ضروری ہے ان کو بھی تھوڑا سا پتہ چلے. اصول یہ ہے, قانون یہ ہے کہ چھوٹا بڑے کی تعریف کرتا ہے, چھوٹا بڑے کی تعریف کرتا ہے, چاہے وہ عمر میں چھوٹا ہے, چاہے وہ مرتبے میں چھوٹا ہے, چاہے علم میں چھوٹا ہے. وہ اس لیے بڑے کی تعریف کرتا ہے کہ بڑا تعریف سن کر بول رہا ہے. اگر عالم ہے تو علم دے دے دے, بزرگ ہے تو نگاہ کرم کر دے گا, باپ ہے تو شفقت کرے گا, ماں ہے تو محبت کرے گا, استاد ہے تو علم دے دے گا. یہ اصول ہے, چھوٹا بڑے کی تعریف کرتا ہے, لیکن جو سب سے بڑا ہے یا اللہ تھوڑی دیر کے لیے زبان دے دے, واپس دے دے تو تاکہ یہ مسجد کو آج تیرے ذکر سے بلند کر دیں. اب چھوٹا بڑے کی تعریف کرتا ہے سمجھ آتی ہے, لیکن جو سب سے بڑا ہے وہ کیا کہہ رہا ہے؟ ورفعنا لك ذكرا اے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کے لیے بلند کر دیا ہے. ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کے لیے بلند کر دیا. تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے, مولا وہ کیسے بلند کیا ہوگا؟ ہم نے تو دیکھا ہی نہیں ہے, ہم کیسے جانے کہ تم نے اپنے نبی کو کیسے بلند کیا ہے؟ تو اہل علم سے اگر آپ پوچھیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ قرآن کی سب سے بہترین تفسیر خود قرآن ہے. اب اس کی تفسیر قرآن دیا کرتا ہے, ہمارا قرآن ادا کر دیا. اس کی تشریح کے لیے ہمیں کسی اور کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ اس کی تشریح کرتا ہے. ان اللہ, کیسے اللہ نے نبی کے ذکر کو قرآن کیا ہے؟ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی. This is the way how Allah subhanahu wa ta'ala has praised the remembrance of his Rasul sallallahu alayhi wa sallam. How Allah subhanahu wa ta'ala praised his Rasul sallallahu alayhi wa sallam. How he became Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah says, Innallaha, the biggest one, Allahu Akbar. Allah is sending durood, blessings on his beloved Prophet sallallahu alayhi wa sallam. اللہ درود بھیج رہا ہے,
और उसके फरिश्ते, एक फरिश्ता, दो, दस, सौ, हजार, लाख, करोड़ सारे। मलाइका का उनका तर्जमा ये नहीं है, कुछ भेजे और कुछ न भेजे। एवरी सिंगल एंजल इज डेप्यूटेड टू सेंड दुरूद अपॉन रसूलुल्लाह। अल्लाह फरमाते अल्लाह एंड हिज एंजल्स आर सेंडिंग दुरूद अपॉन रसूलुल्लाह। Now Allah Subhanahu wa Taala says, "Are you believer? Are you faithful?" Allah is asking. If you are a believer, then what is wrong with you? Take the habit of Allah Subhanahu wa Taala. Take the Sunnah of Allah Subhanahu wa Taala, and Allah is sending the ruh. Upon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, you are a believer. Allah says, Ya ayyuhallazina amanu, sallu alayhi wa sallimu taslima. All the believers, ay iman walo, durood bhejo, sare bolo, aur salam bhejo, jaisa ke bhejne ka haq hai. अब दरूद और सलाम, मौला दरूद कैसे भेजे? आवाज आई, अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मद।